अस्सलाम वालेकुम। कहानी सुनो चैनल पर आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहती हूँ। दोस्तों, अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलते हैं आज की सच्ची और खौफनाक कहानी की तरफ, जो आपको चौंकने पर मजबूर कर देंगी। मासूम लड़की और आशिक जिनज़ादा। आज मैं बहुत परेशान थी क्योंकि मुझे देखने के लिए लड़के वाले आ रहे थे और अम्मी ने कहा था कि मैं इतनी खूबसूरत हूँ कि वो मुझे देखते ही पसंद कर लेंगे, और अगर ऐसा हुआ तो आज ही रिश्ता पक्का हो जाएगा। पर मैं अभी शादी नहीं करना चाहती थी। मुझे लगता था कि आज मेरी बात पक्की हो जाएगी क्योंकि लड़का भी साथ आया था। लड़का देखने में बुरा नहीं था, लेकिन मैं उसकी तरफ देखना भी नहीं चाहती थी। उसकी अम्मी मुझे बहुत तेज़ तरार लग रही थी। उन्होंने कहा कि आप दोनों एक दूसरे से ज़रा बात कर लें, कोई मसला नहीं है। हम दोनों घर में ही बने हुए एक छोटे से बाग में आ गए। मैंने सर झुकाया हुआ था। उसने कहा कि आप हमेशा सर झुका के ही रखती हैं। जैसे ही मैंने उसकी तरफ देखा तो न जाने उसे क्या हुआ कि वो बुरी तरह से चिल्लाने लगा। वो इतनी बुरी तरह से चिल्ला रहा था कि मैं हैरान रह गई। मैंने कभी किसी मर्द को ऐसे रोते चिल्लाते नहीं देखा था। मर्दों में तो बहुत हिम्मत होती है। वो वहाँ से पागलों की तरह चिल्लाता हुआ भाग गया और उसके माँ बाप उसके पीछे पीछे भाग गए और फिर वापस नहीं आए। उन्होंने फ़ोन किया तो कहा कि हमें आपसे कोई रिश्ता नहीं करना, कोई ताल्लुक़ नहीं रखना, आप हमारे से दूर ही रहें तो अच्छा है। मेरी अम्मी अब्बू हैरान रह गए, लेकिन मैं दिल ही दिल में बहुत खुश भी थी कि अच्छा हुआ, नहीं तो आज तो मेरी शादी हो ही जाती। मैं रात को अपने बिस्तर पर लेटी यही सोच रही थी कि आखिर उसको हुआ क्या। वैसे तो मुझे खुशी हो रही थी क्योंकि मेरा काम निकल गया था, लेकिन ये सब कुछ कैसे हो गया? वो मुझे देख के इतनी बुरी तरह से क्यों चिल्लाया था? हम लोग एक बहुत बड़े घर में रहते थे। ये घर तकरीबन 100 साल पुराना था। हमारे बाकी रिश्तेदार कहते थे कि इस घर में नहीं रहो, इसको बेच दो। लेकिन उनको क्या पता था कि हमारे क्या मामलात हैं। ये घर हमारा अपना नहीं था, बल्कि एक आदमी का था जो मेरे बाबा का दोस्त था, और इसका उस घर के हवाले से ही केस चल रहा था। उसने कहा था कि मैंने कब्ज़े पे अपने बंदे बिठाए हैं, इसलिए उसने मेरे बाबा को बिठाया था, क्योंकि मेरे बाबा काफ़ी रौबदार शख्सियत के मालिक थे। पर हम अपने रिश्तेदारों को यही कहते थे कि ये घर हमारा है। हम कहते थे कि हमें सस्ता मिल रहा था तो इसलिए हमने ख़रीद लिया, क्योंकि था तो ये बहुत बड़ा। लेकिन उनको असल बात का क्या पता था। हमारे पास इतने पैसे नहीं थे कि हम किराए के घर में चले जाते। मैं अपने बिस्तर पर ही बैठी हुई थी कि मुझे ऐसा लगा कि किसी ने मेरे पाँव पर हाथ फेरा है। मैंने अपना पाँव एक झटके से खींचा और आसपास देखने लगी। आसपास तो कोई भी नहीं था। मुझे बड़ी हैरानगी हुई। फिर मुझे ऐसा लगा कि शायद मेरे पाँव के साथ चादर लगी होगी, तो मुझे ऐसा महसूस हुआ होगा। लेकिन जब मैं रात को सो रही थी तो मुझे ऐसा लगने लगा कि जैसे कोई मेरा सर सहला रहा है। पहले मुझे लगा कि मुझे ख्वाब आ रहा है, और इस तरह मेरे सर पे प्यार से हाथ तो मेरी अम्मी ही लगाया करती थी। लेकिन जब आँख खुली तो हैरान रह गई। सामने तो कोई बैठा ना था, पर मेरी जुल्फ़ें उलझी पड़ी थीं, जिससे कोई उनके साथ खेलता रहा था। मुझे इस कमरे में किसी की मौजूदगी का एहसास हो रहा था। सुबह मेरी अम्मी कह रही थी कि शक्कर खाने वाले को शक्कर मिल ही जाती है। ये लड़की शादी नहीं करना चाहती, इसलिए इसके रिश्ते ख़राब हो जाते हैं। अब इस दफ़ा तो हद ही हो गई। लड़का इसे देखकर चिल्ला चिल्ला कर भागने लग गया। पता नहीं इसका क्या बनेगा। मैं भी हैरान हूँ कि हमेशा मेरे साथ ही इत्तेफाक होते थे, और इत्तेफाक भी ऐसे कि मेरा काम निकल जाता था। लेकिन मेरी अम्मी ने भी कच्ची गोलियाँ नहीं खेली थीं। उन्होंने तो बाकायदा एक औरत को हायर कर रखा था जो बार बार रिश्ते बताती थी, और मैं इतनी खूबसूरत थी कि मेरे लिए रिश्ते बहुत जल्दी आ जाते थे। अम्मी ने उसको मेरी 2-3 तस्वीरें भी दे रखी थी। वो जब भी किसी को तस्वीर दिखाती तो फ़ौरन से रिश्ता आ जाता। लेकिन इस दफ़ा जब वो आई तो उसने आकर एक अजीब सी बात की। उसने कहा, ये 3 दफ़ा हुआ है मेरे साथ, और फिर मैं आपके पास आई हूँ। कुछ बहुत अजीब हो रहा है। मेरी माँ ने कहा, क्या मतलब? क्या अजीब हो रहा है? उसने कहा कि मैं जैसे ही आपकी बेटी की तस्वीर किसी को दिखाती हूँ तो वो कहते हैं कि ये तो बहुत ही बदसूरत लड़की है, हमने इसके साथ शादी नहीं करनी। मेरी माँ ने कहा, क्यों, ऐसा क्या है? इतनी प्यारी तस्वीर है। जिस दिन तस्वीर बनवाई थी उस दिन मैंने उसे पॉलर से तैयार करवाया था। कपड़े भी बहुत अच्छे पहने थे, और ऐसी खूबसूरत लग रही है ये इस तस्वीर में। मेरी वो तस्वीर वाकई बहुत अच्छी थी। शायद मेरी ज़िंदगी में बनने वाली सबसे अच्छी तस्वीर वही थी। उसने कहा कि मैं भी तो ऐसी बात पे हैरान हूँ कि पहले तो ऐसे नहीं होता था। ये तो वही तस्वीर है, लेकिन अब जब भी किसी को दिखाती हूँ तो वो कहता है कि इससे हमने शादी नहीं करनी, ये तो बहुत बदसूरत है। मेरी माँ ने कहा कि तू मुझे तस्वीर दिखा। लगता है तूने तस्वीर के ऊपर कोई चीज़ गिरा दी है जिसमें मेरी बेटी की शक्ल बिगड़ गई है।
لیکن جب تصویر دیکھی تو تصویر بالکل ٹھیک ٹھاک تھی۔ تصویر کے پیچھے میرا نام، ذات پات، خاندان اور وزن بھی لکھا ہوا تھا۔ میری امی نے کہا کہ یہ معاملہ تو میری سمجھ سے باہر ہے۔ اس نے کہا کہ لگتا ہے تیری بیٹی کی شادی پہ کسی نے بندش کر دی ہے، تبھی اس طرح کی حرکتیں ہو رہی ہیں۔ دیکھ، میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ میں جگہ جگہ یہ تصویریں دکھاؤں۔ اگر تیری بیٹی کی شادی پہ کسی نے بندش کروائی ہے تو پہلے تو اس کا توڑ کر، پھر اس کا رشتہ ہو جائے گا۔ وہ معذرت کر کے تصویر واپس دے کر چلی گئی۔ اب میری امی بھی پریشان ہو گئی کہ ان کے دل میں جو بات ڈال کے چلی گئی تھی کہ کسی نے جادو کروایا ہوا ہے۔ لیکن جادو کروانے والا تھا کون ہمارے خاندان میں؟ میرے خاندان میں مجھ سے زیادہ خوبصورت لڑکیاں تھیں۔ ہمارے خاندان میں سب لوگ ہی پیارے تھے۔ ان سب کی شادیاں ہو چکی تھیں۔ میں کزنوں میں سب سے چھوٹی تھی، بلکہ کچھ تو ایسی تھیں جو مجھ سے 15 سال بڑی تھیں۔ ان کے تو خیر سے بچے بھی تھے، وہ اپنے اپنے گھروں میں تھیں۔ انہوں نے کیوں مجھ سے جلنا تھا یا حسد کرنا تھا؟ لیکن میرے ساتھ بھی چھوٹے بڑے معاملات ہو رہے تھے۔ کبھی مجھے ایسا لگتا تھا کہ میرے کمرے میں کوئی موجود ہے، اور کبھی ایسا لگتا تھا کسی نے میرے پاؤں پہ ہاتھ لگایا ہے۔ کوئی میرے کان کے پاس آ کر میرے کان میں پھونک مارتا، پھر گزر جاتا ہے۔ مجھے ڈر بھی لگتا تھا، لیکن میں اتنی ڈرپوک نہیں تھی کہ ڈر سے تھر تھر کانپنے ہی لگتی۔ ایک دن ایسے ہی کمرے میں بیٹھی تھی جب میری نظر اوپر والے حصے پر پڑی۔ یہ گھر بہت پرانا بنا ہوا تھا۔ اس کمرے کے اندر ہی ایک اسٹور بنا ہوا تھا۔ اس کا دروازہ ٹوٹا ہوا تھا اور میں نے اس کے اندر کچھ رکھا نہیں تھا کیونکہ وہ اندر سے کافی گندا تھا۔ ہم نے اسے کبھی صاف نہیں کیا تھا۔ مجھے ایسا لگا کہ جیسے اس کے اندر کوئی بیٹھا ہے۔ میں حیران رہ گئی اور میں نے اپنی آنکھوں کے آگے کپڑا کر لیا۔ اب مجھے صاف محسوس ہونے لگا کہ بالکل میرے سامنے کوئی موجود ہے، لیکن میں نے ہلکا سا کپڑا ہٹا کر دیکھا تو میرے سامنے کوئی نہیں بیٹھا تھا۔ میں بری طرح سے ڈر گئی۔ میری ریڑھ کی ہڈی میں ایک سرد لہر دوڑ گئی۔ میرے ہاتھوں کی ہتھیلی میں پسینہ آنے لگا۔ میں نے کہا، کون ہو تم؟ تو اس نے کہا کہ پردہ تو ہٹاؤ۔ جیسے ہی وہ آواز میرے کانوں میں پڑی، میں بری طرح سے ڈر گئی، لیکن جیسے ہی میں نے اپنی آنکھوں کے سامنے سے پردہ ہٹایا تو حیران رہ گئی۔ میرے سامنے خوبصورت نوجوان بیٹھا ہوا تھا۔ میں نے کہا، تم کون ہو؟ کہاں سے آئے ہو؟ اس نے کہا، تمہیں مجھ سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں ہی ہوں جو تمہارے رشتے ہونے نہیں دے رہا، کیونکہ تم شادی نہیں کرنا چاہتی نا، اور میں بھی نہیں چاہتا کہ کوئی تم سے شادی کرے۔ میں نے کہا کہ تم کون ہو؟ میں نے تو دروازے کو کنڈی لگائی تھی، تم اندر کیسے آ گئے؟ اس نے کہا کہ بس تم یہی سمجھ لو کہ میں تم جیسا نہیں ہوں، ایک جن زیادہ ہوں، لیکن تم پہ عاشق ہو چکا ہوں، محبت کرتا ہوں تم سے۔ شاید میں تمہیں کبھی حاصل نہ کر پاؤں، پر تمہاری شادی کسی اور سے ہوتے نہیں دیکھ سکتا، اس لیے تمہارے رشتے میں ہی خراب کرتا ہوں، اور تم بھی تو یہی چاہتی ہو نا؟ میں نے ہاں میں سر ہلایا اور میں اگلے ہی پل بے ہوش ہو گئی۔ مجھے 3 دن کے بعد ہوش آیا۔ ہوش میں آتے میں نے امی ابو کو یہ سب کچھ بتا دیا۔ میں نے ان سے کہا کہ مجھ سے جس کی مرضی قسم لے لیں، میں جھوٹ نہیں بول رہی، اور اس سے پہلے بھی معاملات ایسے تھے۔ یہ گھر بھی پرانے زمانے کا تھا۔ میرے بابا نے بھی پھر اپنی زبان کھولی۔ انہوں نے کہا کہ میں کرائے کے گھر میں نہیں رہنا چاہتا تھا، اس لیے میں نے تم دونوں کو ایک بات نہیں بتائی تھی کہ اس گھر میں پہلے جو لوگ رہتے تھے ان کے ساتھ بھی ایسے معاملات ہوتے تھے۔ میری امی نے کہا کہ پھر تو آپ نے بہت برا کیا، نکالے ہمیں یہاں سے۔ بس ہم لوگ وہاں سے نکل گئے، اور میرے بابا مجھے ایک مفتی صاحب کے پاس بھی لے گئے۔ ان کو بھی سب کچھ بتایا۔ انہوں نے کہا کہ جوان اور خوبصورت لڑکیوں کے ساتھ ایسے معاملات ہوتے ہیں، آپ فکر نہیں کریں۔ پہلی بات تو یہ کہ وہ گھر چھوڑ دیں، لیکن صرف گھر چھوڑنے سے ہی بات نہیں بنے گی۔ انہوں نے مجھے ایک تعویذ بھی لکھ کے دیا اور کہا کہ میں اسے ہمیشہ اپنے گلے میں پہن کے رکھوں۔ میں نے وہ تعویذ اپنے گلے میں تو پہن لیا۔ پھر میں یہ سوچنے لگی کہ اگر وہ میری مدد نہیں کرے گا تو میری شادی کروا دی جائے گی، اور میں بھی شادی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ ایک دن میں نے وہ تعویذ اتار دیا، اور اس دن پھر سے میں نے اس کو اپنے گھر میں دیکھا۔ میں پھر سے بے ہوش ہو گئی، لیکن جب ہوش آیا تو اس کے بعد قسم کھا لی کہ یہ تعویذ کبھی نہیں اتاروں گی۔ مفتی صاحب نے کہا تھا کہ جب میری شادی ہو جائے گی تو وہ چلا جائے گا، کیونکہ پھر میں کسی اور مرد کے نام سے منسوب ہو جاؤں گی۔ 2.5 مہینے بعد ہی میرے لیے ایک رشتہ آیا، اور مجھے بھی لڑکا پسند آ گیا۔ میری شادی ہو گئی اور میں اس شخص کے نکاح میں چلی گئی۔ وہ تعویذ میں نے ابھی بھی اپنے گلے سے نہیں اتارا ہے، میں اسے اتارتی ہی نہیں ہوں، مجھے بہت ڈر لگتا ہے۔ لیکن امی کہتی ہیں کہ اب سب کچھ ٹھیک ہو گیا ہے۔ یہ میری زندگی کا سچا واقعہ ہے۔ انسان بہت عجیب ہے، کبھی کبھی اپنی عجیب و غریب خواہشات کے پیچھے اتنا پاگل ہو جاتا ہے کہ بھول جاتا ہے کہ اسے اپنے دل کی بات اپنے تک ہی رکھنی چاہیے۔ میں اس کمرے میں بیٹھ کے خود کلامی کیا کرتی تھی۔ میں کہتی تھی کہ میں نے شادی نہیں کرنی، کوئی تو میری مدد کرے، اور شاید اس نے سن لیا۔ اب وہ میری مدد کرنے کے لیے تیار ہو گیا تھا۔ مجھے اس کی شکل آج بھی یاد ہے اور ساری زندگی نہیں بھولے گی، کہ ابھی جب میں اس کے بارے میں سوچتی ہوں تو مجھے بہت ڈر لگتا ہے۔ اسی طرح کی مزید دلچسپ اور خوفناک کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں۔
تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔